नाज़रीन, प्रेशर जो है वो नजर आ रहा है, अरब्स के ऊपर भी प्रेशर नजर आ रहा है, उनके इत्तेहादियों के ऊपर प्रेशर नजर आ रहा है, जो रीजन के बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनके ऊपर भी प्रेशर नजर आ रहा है कि वो एक कंक्रीट स्टेप्स जो है वो इजराइल के खिलाफ उठाएं, ना सिर्फ के अब की बार भी वो कंडेमनेशंस जारी करके और सख्त बातें करके जो वो उठ जाएं। तो रियल इंटेंशंस और रियल एक्शन जो है वो आपको देखने को जो है वो मिल सकता है, इसकी तवक्को रखी जा सकती है। लेकिन अगर हम रिकॉर्ड देखते हैं तो फिर सीरियस डाउट्स भी उठते हैं कि ये एक्शन लेंगे तो ये डाउट्स भी हैं, लेकिन वो हमारे सामने चीज आ जाएगी जो भी फैसला होना है। लेकिन एक बड़ा झटका लग गया है बरतानिया से। बरतानिया ने इजराइल को अब तक का बड़ा झटका दिया है। बरतानिया ने इजरायली मिलिट्री को, इजरायली पर्सनल को, जो उनका रॉयल मिलिट्री कॉलेज है, रॉयल मिलिट्री कॉलेज, ये उनका सबसे प्रेस्टिजियस ये मिलिट्री कॉलेज है और इसकी बहुत अहमियत है। इससे जो है वो इजराइल को निकाल दिया है, यानी कोई इजरायली आर्मी का बंदा जब इसमें दाखिल नहीं हो सकता। इससे ट्रेनिंग और आगे पीछे बिल्कुल इससे जब वो बैन कर दिया गया है। इस एक्शन को आप इस तरह से भी तोल सकते हैं कि अगर उनकी पॉलिटिकल जो लीडरशिप है, अगर वो ये फैसला करती है कि वो बड़े लेवल की सैंक्शन इजराइल के ऊपर लगा देती है, तो उसके करीब करीब ये वाला भी फैसला है, इस एक रॉयल मिलिट्री कॉलेज से उसको निकालना। और एक तो ये डैमेज करेगा इजराइल को, यानी ये प्रैक्टिकल स्टेप है, ये इजराइल को डैमेज करेगा। दूसरा, इससे एक और सिग्नल मिल रहा है। एक तो है ना कि भाई सिविलियंस निकले हुए हैं, पब्लिक निकली हुई है, लेकिन ये इससे पहले ये रिपोर्ट्स आती रही कि जो बरतानिया की, वेस्ट की जो मिलिट्रीज हैं वो इजरायली आर्मी के साथ कंफर्टेबल नहीं है। इवन अमेरिका की मिलिट्री जो है उनकी भी खबरें दरमियान में आती है कि उनके सोल्जर्स भी कंफर्टेबल नहीं है कि दुनिया इनकी आर्मी को कैसे देख रही है, इजराइल की आर्मी को, कि वो क्या कर रही है गजा में। तो वेस्ट की जो आर्मीज हैं अपने आप को इनके साथ जोड़ना नहीं चाहती हैं, तो उनके सोल्जर्स अनकंफर्टेबल हैं। ये रिपोर्ट्स दरमियान में आगे पीछे कभी कभार आ जाती थी, क्योंकि मिलिट्री की बात है ना, तो इतने खुलकर नहीं। तो ये जो आज फैसला हुआ है, इससे ये बात साबित होती है कि वेस्टर्न जो आर्मीज हैं, जो उनके सोल्जर्स हैं, वो कंफर्टेबल नहीं है इजरायली फौज के साथ। जो चीज इसके साथ अटैच हो गई है, जो कुछ इन्होंने गजा में किया है, जो इसका इमेज दुनिया के सामने आया है, तो वेस्टर्न सोल्जर जो हैं, वेस्टर्न आर्मीज जो हैं, वो ज्यादा कंफर्टेबल इजराइल के साथ नहीं है और रॉयल मिलिट्री कॉलेज से इजरायली फौज को निकालना पड़ गया। अब हालात जो है वो यहां तक आ गए। तो ये अमेरिका जो है ना, वो सिर्फ बोझ नहीं उठा सकता, ये बात ध्यान में रखें। अमेरिका अकेला जो है वो इजराइल का बोझ नहीं उठा सकता। अगर ये बाकी यूरोपियन कंट्रीज इस तरह से इकदाम जब उठाना शुरू कर दें, तो इजराइल ने इसको बिट्रेल कहा है कि बरतानिया ने हमारे साथ बिट्रेल किया है। तो इतना बड़ा वाकया है, तो इजराइल कह रहा है कि बरतानिया ने जो है वो हमारे साथ बिट्रेल किया है। तो इसके साथ जो है वो फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने अटैक किया। 3 इजरायली फौजियों की कैजुअलिटीज रिपोर्ट हो रही हैं और 7 जो इजरायली टैंक्स हैं उनके डिस्ट्रॉय होने की जो रिपोर्ट्स हैं वो आ रही हैं। तो रेजिस्टेंस जो है वो अटैक्स कर रही है। बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो रोजाना की बुनियाद के ऊपर हमारे पास खबरें नहीं पहुंचती, लेकिन अटैक्स वहां पर हो रहे हैं। मैं पहले आपके सामने जो वो इजरायली जो नए प्लान्स सामने आ रहे हैं वो शेयर करता हूं, फिर दोहा में क्या हो रहा है और आगे क्या हो सकता है। बड़े ही डिसाइडिंग दिन से हम गुजर रहे हैं, लेकिन जरा इजराइल से जो ऑप्टिक्स हैं, जो उनकी प्लानिंग्स हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। मार्को रूबियो इजराइल में हैं और इजराइल में वो उस वक्त उतरे हैं जब इजराइल ने दोहा के ऊपर अटैक किया, और यानी कि असल में अब ये दौरा जब दोहा के खिलाफ हो रहा है, खलीजी रियासतों के खिलाफ हो रहा है। इजराइल के साथ इज़हार यकजहती के लिए, सपोर्ट के लिए ये दौरा जब हो रहा है। और कौन सी सपोर्ट? क्योंकि इजराइल ने दोहा के ऊपर अटैक किया और वहां पर चूंकि एक मीटिंग हो रही है कि कोई एक्शन इजराइल के खिलाफ लिया जा सकता है, तो मार्को रूबियो इजराइल के अंदर मौजूद है। तो ये पहला इस नौयत का दौरा है जो इनके खिलाफ हो रहा है, मिडल ईस्ट की रियासतों के खिलाफ जो है वो हो रहा है। ऑप्टिक्स है ना, आप एक ऐसे वक्त के अंदर जब इजराइल पहुंच रहे हैं। तो एक बात ये हो गई। अब जरा अगली जो खबर है उससे आपके सामने हकीकत और वाज़ेह हो जाएगी और इनको सबक सीख लेना चाहिए। मार्को रूबियो वेस्टर्न वॉल के ऊपर गए हैं। वेस्टर्न वॉल, जिसको आप दीवारें गिरिया कहते हैं, वो मस्जिद अक्सा की एक साइड की एक दीवार, और जो इनका ये समझते हैं कि जो इनका टेंपल गिरा पड़ा है 2000 साल से, उसकी ये एक दीवार जो है वो बची हुई है। और फिर इसी जगह पर जो टेंपल इनका बनना है, और फिलहाल जो भी इनके रिचुअल्स हैं वो इसी दीवार के ऊपर ये परफॉर्म जाकर करते हैं। तो उस वेस्टर्न वॉल, जिसकी बाकायदा उनकी सबसे बड़ी रिलीजियस प्लेस है, और उसका एक मतलब है कि आप
کیا چاہتے ہیں؟ یعنی وہاں پر جانے کا مطلب ہے کہ ٹیمپل بنانا ہے. تو ایک مارکو روبیو کا اسرائیل آنا، دوسرا اسرائیل یہ کہہ رہا ہے ہم غزہ لیں گے اور ویسٹ بینک لیں گے. تو ایسے ماحول میں اس جگہ پر جانا جو اس بات کے لیے ہی وہاں پر کھڑی ہے، اس جگہ کے پر جانا، یہ بڑا ہی کلیئر سگنل ہے امریکہ کی جانب سے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ آئیڈیولوجیکلی کھڑا ہوا ہے. اور فیتھ کے اوپر جب وہ کھڑا ہوا ہے تو یہ امریکہ اپنے انٹرسٹ کو بھی اسرائیل کے لیے جب قربان کر دے گا. اور ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں انہوں نے کیا ہے. اور ویسے بھی یہ جو موجودہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے یہ زیادہ اٹیچ ہے اس سارے نظریے کے ساتھ، گریٹر اسرائیل، ٹیمپل، یہ وہ کر کے یہ اس آئیڈیالوجی کے ساتھ زیادہ اٹیچ ہمیں نظر آتے ہیں. تو مارکو روبیو کا ویسٹرن وال کے پر آنا یہ ایک بہت بڑا ایک آپٹک ہے، بہت بڑا سگنل ہے کہ وہ ایکچولی یہاں پر کیا کرنے جا رہے ہیں. اور یہ جو کلیش آف سیولائزیشن ہے، کلیش آف سیولائزیشن، اس کا یہ کھلا مظاہرہ ہے. اور جیسے اسرائیل کی یہ اٹیمپٹ ہے کہ وہ جنگ حماس کے خلاف نہیں، وہ حماس کے خلاف جنگ کو وہ فلسطینیوں کے خلاف جنگ بنا چکا ہے، اور فلسطینیوں سے بڑھ کر وہ 57 کنٹریز کے خلاف یہ بنا دینا چاہتا ہے اس جنگ کو. یہی اس کے اٹیمپٹ ہے نا کہ وہ اس جنگ کو 57 کنٹریز کے خلاف بنا دے اس جنگ کو. تو یہ اس کا بھی ایک مظاہرہ ہے، ٹھیک ہے نا، کہ وہ اس سارے معاملے کو کس نظریے سے دیکھ رہے ہیں. امریکی ایمبیسڈر کی بات سنیے اور پھر بتائیے کہ ہم اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں کر رہے ہیں. امریکی ایمبیسڈر بھی ساتھ موجود تھا، مارکو روبیو امریکی ایمبیسڈر، اور نیتن یاہو. اس سارے 23 منتھس کے اندر نیتن یاہو 2 مرتبہ ویسٹرن وال کے اوپر گیا ہے ظاہری طور پر. ویسے رات کو خفیہ گیا ہو یا مطلب میڈیا کے اوپر نہ آیا وہ الگ بات ہے، لیکن ظاہری طور پر 2 مرتبہ گیا ہے. ایک جس دن ایران کے اوپر اٹیک ہوتا ہے، کیونکہ ان کو یہ لگا تھا کہ یہ آخری جو ہمارا مقصد تھا وہ آج ہم نے پورا کر لیا، جو آخری چٹان تھی ہمارے خلاف وہ آج ہم نے گرا دیا. وہ تو بعد میں نتیجہ ویسا نہ نکلا، اس دن یہ وہاں پر گیا ہے، اور آج یہ دوسرا موقع ہے کہ یہ ویسٹرن وال کے اوپر گیا ہے. امریکی ایمبیسڈر کیا بیان جاری کر رہا ہے؟ کہتا ہے کہ I was pleased کہ میں نے مارکو روبیو اور نیتن یاہو کو جوائن کیا ویسٹرن وال کے اوپر ان یروشلم the eternal capital of the Israel. اب نہیں سمجھ آنی تو نہ آئے، اور اسی غفلت میں بیٹھے رہنا ہے تو بیٹھے رہیں. اس سے یہ جو طوفان ان ملکوں کی طرف بڑھ چکا ہے وہ رکنے والا نہیں ہے. یروشلم دا ایٹرنل کیپٹل آف اسرائیل، نہیں سمجھ آ رہی ان کو. اور اصل جنگ ہی یروشلم کی ہے. نارملائزیشن کر لیں گے، ٹیکنالوجی اسرائیل ہمیں دے گا، اسرائیل ہماری حفاظت کرے گا، جو اتنا بڑا خطرہ ہمیں ایران سے ہے. کر لیں، کروا لیں حفاظت. یروشلم دا ایٹرنل کیپٹل آف اسرائیل، ابدی کیپٹل اسرائیل کا، وہ وہاں پر کھڑے ہو کر ڈکلیئر کر رہے ہیں. اب نہیں سمجھنا تو نہ سمجھیں. تو یہ کلیئر سگنل ہے کہ یہ کس نوعیت کی جنگ ہے اور وہ رکنے والے نہیں ہیں. اور مارکو روبیو امریکی ایمبیسڈر اور نیتن یاہو ویسٹرن وال کے اوپر گئے ہیں، اور یہ وہ ہیں جن سے عربز چاہتے ہیں کہ ان کو پروٹیکٹ کیا جائے. یعنی امریکنز کے اوپر وہ توقع رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ ان کو جب وہ پروٹیکٹ کریں گے. اور یہ کلیئر میسج ہے ٹو دا عربز اور مڈل ایسٹ. اور آج ایک بہت بڑا گریٹسٹ ٹیسٹ جو ہے وہ عربز کا اور باقی ساتھ ان کے اتحادیوں کا جو ہے وہ ان کے سامنے بہت بڑا ٹیسٹ. ایک ہسٹوریکل ٹرننگ پوائنٹ یہ والا موقع ثابت ہو سکتا ہے. یعنی ایک چینج آ جائے پوری طرح سے پالیسی میں، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بالکل بھی نہ ہو. یعنی ایک گریٹسٹ ٹرننگ پوائنٹ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا، کیونکہ روایتی ریکارڈ کو دیکھیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن پہلی بار خلیجی ریاست کے اوپر حملہ ہوا ہے تو یہ ایک ایسی اپرچونٹی ہو بھی سکتی ہے کہ گریٹسٹ ٹرننگ پوائنٹ یہ ثابت ہو جائے. اور یہ ویسے بھی ہو سکتا ہے کہ روٹین میں وہی معاملہ جب چلتا رہے، لیکن اسرائیل کے لیے ضرور ٹرننگ پوائنٹ ہوگا، کیونکہ وہ پھر گریٹر اسرائیل کے لیے اپنے معاملات آگے بڑھائے گا. اب ذرا یہ بھی خبر بھی سنیے. امریکی میڈیا مارکو روبیو کیا ڈسکس کرنے جا رہا ہے نیتن یاہو کے ساتھ؟ دا انیکسیشن آف دا پارٹس آف دا ویسٹ بینک in response to the western countries recognition of the state of Palestine. پورے ویسٹ بینک کو قبضہ کرنے کی ڈسکشن جب ہونے جا رہی ہیں. میں نہیں کہہ رہا، امریکن میڈیا کہہ رہا ہے. اور وہ ادھر اب ذرا چیزوں کو کنیکٹ کر لیں. ویسٹ بینک لینے جا رہے ہیں، یروشلم اسرائیل کا دارالحکومت ہوگا، اور وہ ویسٹرن وال کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں.
नेतन्याहू इज शेड्यूल है और वो ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से, फौजें दाखिल करने के हवाले से फैसला कुन मीटिंग जब होने जा रही है, मार्को रूबियो भी वहां पर मौजूद होंगे यानी इजराइल के अंदर, तो उनके साथ फाइनल अप्रूवल लेकर फौजें भी गजा के अंदर दाखिल होने जा रही हैं, तो वो ग्रेटर इजराइल की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो नहीं समझना तो ना समझे। अब इससे हमें क्या चीज है वो, इससे एक और चीज हमें सिग्नल मिलता है, वो ये है कि डेटरेंस दिखाकर भी अब कुछ नहीं होने वाला है। यानी एक होता ना कि आप डेटरेंस दिखाकर अगलों की इंटेंशंस बदल देते हैं। आप ताकत का मुजाहरा करके अगलों के, अगर वो हमला करने की या आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, ये बात मैं आपको बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं कि आप अपने वेपन्स का, अपनी ताकत का मुजाहरा करते हैं, दुश्मन जो है वो आप पर हमला करने से पीछे हट जाता है। ये होता है, आप डेटरेंस शो करते हैं और उनकी इंटेंशंस, उनके इरादे बदल जाते हैं। मैं आपको ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं और इसमें बिल्कुल मैं एग्जैजरेशन नहीं कर रहा। डेटरेंस भी अब इनके काम आने वाली नहीं है, मिडिल ईस्ट के मालिक की अब डेटरेंस भी काम आने वाली नहीं है कि ये कोई ऐसी ताकत का मुजाहरा कर दें, मतलब सैंक्शन लगा दें या आगे पीछे कुछ भी ऐसा कर दें और कोई स्ट्रॉन्ग सिग्नल भेज दे कि हम ये कर देंगे। इससे भी इजराइल रुकने वाला नहीं है, इससे भी उनकी इंटेंशंस बदलने वाली नहीं है। अब वो उनकी इंटेंशन बदलने का वक्त गुजर चुका है। जब गजा को आपने इतना तबाह करवा लिया और वेस्ट बैंक में और आगे पीछे जो हमले होते रहे, और अब वो वेस्टर्न वॉल के ऊपर आकर खड़े हो गए हैं और कह रहे हैं कि यरूशलेम दारुल हुकूमत होगा, अब आपकी ताकत का मुजाहरा उनके हमले को नहीं रोक सकता, उनकी इंटेंशंस नहीं बदल सकता, उनके इरादे नहीं बदल सकता। अब फिर आपके पास क्या ऑप्शन है? अब आपके पास ऑप्शन सिर्फ यह बचा है कि आपको मैदान में उतरना पड़ेगा और फोर्सफुली उनको डिफीट करना पड़ेगा। मतलब उनको डिफीट करना पड़ेगा, फोर्सफुली उनको रोकना पड़ेगा। यह नहीं कि आप कोई डेटरेंस शो कर देंगे, कोई स्ट्रॉन्ग सिग्नल भेज देंगे तो वो रुक जाएंगे। नहीं, अब यह टाइम गुजर चुका है। यह आज की इस ऑप्टिक ने इस बात को मजीद बिल्कुल वाज़ेह कर दिया और साबित कर दिया। यह बहुत ही मेरे नजदीक बड़ी प्रोफाउंड लेवल की यह बात है कि अब फोर्सफुली इजराइल को रोकना है, अब उसको डिफीट करना है, आपको बैटल ग्राउंड में उतरना है। लेकिन क्या आप इतनी करेज रखते हैं? क्या आप इतनी कैपेबिलिटी रखते हैं? क्या आप ऐसी इंटेंशंस रखते हैं? क्या आप इतनी बहादुरी रखते हैं? यह सवाल है, यह बिग क्वेश्चन मार्क है। क्या इनके इरादे, क्या इनकी सलाहियतें, क्या इनकी ताकत क्या ऐसी है जो ये कर सके, इजराइल को फोर्सफुली रोक सके? ये बिग क्वेश्चन मार्क है। लेकिन ये बात अब बिल्कुल वाज़ेह है कि खाली बड़ा ताकत का मुजाहरा भी नहीं रोक सकता। मिसाल के तौर पर आप परेड करते हैं ना, आप हथियार दिखा देते हैं कि भाई अटैक हुआ तो ये नतीजा आगे से निकलेगा, इस तरह की चीजें आप करते हैं ना, वो चीज भी नहीं रोक सकती। काइंड ऑफ कोई भी आप डेटरेंस शो कर दें, वो चीज अब नहीं रोक सकती इजराइल को। बात बहुत आगे चली गई है। वो गजा में अब रुकेंगे? मुझे बताइए, जब उन्होंने इतना कुछ कर लिया है तो उनको दुनिया रोज रोज गजा में ये करने देगी? यानी आप इसको आज सीज फायर करवा लेंगे, फिर रिकंस्ट्रक्शन करेंगे, फिर 10 साल के बाद, फिर 2-4 साल, 6 साल, 10 साल के बाद फिर इजराइल हमलावर हो जाएगा? ऐसा पॉसिबल है? नहीं। इसलिए वो उन्होंने जो भी करना है वो आज ही करेंगे। सो अब आप जरा आ जाइए दोहा की तरफ। प्रेशर फॉर टेंजिबल एक्शन एट अरब इस्लामिक समिट। अब ये प्रेशर है कि कोई टेंजिबल एक्शन लो, बातें नहीं। कलेक्टिव सिक्योरिटी की जो अब बात है वो आगे बढ़ रही है और डिस्कस हो रहा है कि क्या इंप्लीकेशंस हो सकती हैं पूरे रीजन के लिए अगर इजराइल का हाथ आज ना रोका गया। लॉट ऑफ प्रेशर जो है वो इस वक्त देखा जा रहा है और ओआईसी के ऊपर, अरब लीग के ऊपर, और ये सारे रिपीटेड क्रिटिसिज्म के अंदर हैं। अरब लीग भी और ओआईसी भी रिपीटेड क्रिटिसिज्म के अंदर हैं कोई भी एक्शन ना लेने के लिए और सिर्फ स्टेटमेंट्स और कंडेमनेशन जारी करने के लिए, और ये बिल्कुल इनइफेक्टिव हो चुके हैं। तो अब इनके ऊपर प्रेशर है, शदीद प्रेशर है कि ये कोई टेंजिबल एक्शन लें। ग्रोइंग डिस्ट्रस्ट ऑफ द यूएस गारंटीज इन दोहा। अमेरिका के ऊपर जो एतमाद है वो तेजी के साथ डिक्लाइन में जा रहा है। दोहा से ये खबर है, अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा है। और फिर जैसे देखें, दोहा के ऊपर अटैक हो गया, मार्को रूबियो जब वहां पर पहुंचा हुआ है, रूबियो को तो दोहा आना चाहिए था, लेकिन वो इजराइल में है
اور یہ بات بھی ثابت ہو چکی ہے کہ یہ حملہ تو امریکہ نے کروایا ہے، امریکہ نے حماس کو بلایا، امریکہ نے ایئر فیولنگ دی، اور اس میں ایک اور ویسٹرن ملک بھی شامل ہو سکتا ہے۔ تو یہ امریکن نے الیکٹرانکس ان کے بند کر دیا، امریکن نے ریڈار بند کر دیے۔ اسرائیلی جنگی طیارے قطر کی ایئر سپیس میں داخل ہوئے، باہر سے بھی انہوں نے حملہ نہیں کیا کہ ایئر سپیس کے باہر سے میزائل فائر کے، نہیں، وہ قطر کی ایئر سپیس کے اندر داخل ہوئے اور انہوں نے سارے ریڈارز بند کر دیے۔ کی سپیچز ہو رہی ہیں دوحہ سمٹ کے اوپر، اور کلوز ڈور فارن منسٹرز کی میٹنگ ہوئی ہے، کلوز ڈور۔ تو ایک بڑے فیصلے، اچھا جی، ڈیسائسو ریزولوشن جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف آ سکتی ہے، ایک فیصلہ کن اقدامات، لیکن اگر یہ ایسا نہیں کرتے تو یہ تمام ریاستیں جو ہیں وہ نتنیاہو کی فیئر گیم کا حصہ بن جائیں گی، اور پروجیکٹ جو گریٹر اسرائیل کا ہے وہ ٹینجیبل ریالٹی میں تبدیل ہو جائے گا۔ دیکھیں نا کتنا فیصلہ کن وقت ہے، ایکشن لینا ہے، اگر نہیں لینا تو تمام ریاستیں نشانہ بنیں گے۔ نتنیاہو تو یہ کہہ رہا ہے نا، جہاں جہاں حماس سے ہم نشانہ بنائیں گے، تو حماس تو ہر ملک میں ہے، بیشتر ملکوں میں ہے، ان کے نمائندے تو کہیں نہ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ویسے بھی حماس تو صرف ایک جواز ہے، مسئلہ تو ہر کسی کو نشانہ بنانا ہے، حماس تو صرف ایک جواز ہے۔ اور اس وقت تو حماس کی لیڈرشپ ٹرکی میں بیٹھی ہوگی، وہ قطر میں تو ہے ہی نہیں، وہ ٹرکی میں بیٹھی ہوگی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرکی نشانہ بنے گا، ہو سکتا ہے وہ مصر کے اندر ہو سکتا ہے حماس کی لیڈرشپ کسی اور ملک کے اندر ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کے لیے پھر راہیں کھولنا ہے ہر ملک کے نشانہ بننے کے لیے۔ آج کوئی جواز ہے، کل کو وہ کسی اور جواز کے ساتھ آ جائیں گے۔ اچھا جی، اب قطر کے پرائم منسٹر نے جو بات کی ہے اور جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، قطر کے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ دوحہ پر حملہ یہ بتا رہا ہے کہ اسرائیل کے لیے کوئی ریڈ لائنز نہیں ہیں، تو انٹینشنز نظر آ رہی ہیں کہ کوئی بڑا اقدام ہو سکتا ہے۔ وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کے لیے کوئی ریڈ لائنز نہیں ہے، اسرائیل نہیں رکے گا تو روکنا پڑے گا، اور جو اسرائیل کا حملہ ہے اس کے جواب میں فرس اور فرم میئرز لینے چاہیے، سخت ترین ایکشن اسرائیل کے جواب میں لیا جائے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ اپنے ڈوئل سٹینڈرڈز کو اب ختم کرے اور اسرائیل کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائے۔ اور اسرائیل جو ہے، اب یہ قطر بات کر رہا ہے کہ جان بوجھ کر جنگ کا دائرہ کار جو ہے وہ وسیع کر رہا ہے، اور سب اس کا نشانہ بنیں گے، لیکن اسرائیل یہ بات بھی سن لے، قطر کے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل خود کو بھی تباہی کے دہانے کے پر لے کر جا رہا ہے، یہ ایٹ دا گریو رسک بھی آ چکا ہے، اس کا جو نتیجہ ہے وہ ایٹ گریو رسک بھی آ چکا ہے اپنی تباہی اور کولیپس کے دہانے کے اوپر، لیکن یہ انٹینشنلی جو ہے وہ جنگ کا دائرہ کار بڑھا رہا ہے، اس کو حماس کو نشانہ بنانا اس کا مقصد نہیں ہے، یہ جنگ کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھا رہا ہے۔ تو یہ ان کی سٹیٹمنٹس ہیں، ان کی انٹینشنز ہے، اور وہ بڑے اقدامات کی بات کر رہے ہیں، کتنے اٹھاتے ہیں ابھی 24 گھنٹوں میں ساری چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں گی۔ اور برطانیہ نے بہت بڑا اقدام اٹھایا ہے، یو کے بارز اسرائیلیز فرام پریسٹیجیس ڈیفنس اکیڈمی اوور جینوسائیڈ، پریسٹیجیس، رائل، یہ سب سے بڑا ان کا، بہت ہی پریسٹیجیس، وہاں سے نکال دیا۔ اور برٹن بینز اسرائیل فرام پریسٹیجیس ملٹری اکیڈمی دی ٹیلیگراف، اور اسرائیلی جو پرسنل ہیں ول بی ایکسکلوڈڈ فرام دا رائل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز، اور اس کو اسرائیل نے اپنے لیے جب بٹریل کہا، اس نے کہا کہ برطانیہ نے ہمارے ساتھ جو وہ بٹریل کیا ہے، ہم ایک جنگ کے اندر ہیں اور یہ ہمارے ساتھ جو بٹریل کر رہے ہیں، یعنی آئسولیشن بڑی ہے، آئسولیشن جب بڑی ہے، اور جب برطانیہ جیسا ملک ایسا اقدام اٹھا رہا ہے تو باقی ملک بھی جو ہے وہ بڑا اقدام اٹھائیں گے، تو امپیکٹ بھی ہے، ان کی جو صلاحیتیں ہیں، کیپیبلٹیز ہیں، اس کے اوپر بھی اثر ہے۔ اور دیکھیں نا کہ مطلب ان کا سب سے بڑا کالج ہے، سارے وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اسرائیل نہیں ہے وہاں پر، یہ ان کے لیے ڈی گریڈ بھی بہت بڑی بات ہے، ٹھیک ہے نا، اور ان کو اوقات دلانے والی بھی بہت بڑی بات ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ برطانیہ مجبور کیوں ہوا ہے، اصل سوال تو یہ ہے، برطانیہ اتنا بڑا سٹیپ اٹھانے پر مجبور کیوں ہوا ہے؟ اس کا مطلب جو ملٹری ہے نا، یہ سویلین کا تو معاملہ ہے نہیں، اور پبلک پریشر کا بھی معاملہ نہیں ہے، یہ ملٹری سے پریشر آ رہا ہے، کیونکہ وہ ان کے ساتھ جڑنا، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ان کے ساتھ اب کمفرٹیبل نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ کیا کر کے آئے ہیں، ٹھیک ہے نا، اب سوچے نا کہ انہوں نے وہاں پر کیا کیا، تو ان کے ساتھ کوئی اٹیچ ہونا فی الحال جب وہ پسند نہیں کر رہا ہے۔ فائنینشل ٹائم نے آج ایک دلچسپ رپورٹ جب وہ جاری کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو دنیا میں اگلا وارفیئر ہونے جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اے آئی پاورڈ ڈرون سویم سیٹ ٹو ٹرانسفارم ماڈرن وارفیئر،
یعنی ایک وقت میں تلواروں سے جنگ ہوتی تھی، تلواروں میں پھر مزید ایڈوانسمنٹ آئی، پھر بہت ساری چیزیں، یعنی اس زمانے میں ٹیکنالوجی میں ترقی ہوتی چلی گئی، اور پھر جب بارود ایجاد ہوا، بندوقیں ایجاد ہوئی، وہ ایک الگ سطح کا ماڈرن وارفیئر تھا، پھر رائفل میں، پھر آگے مشین گنز آ گئی، ٹینکس آ گئے، سو آن، اور پھر جنگی طیارے. یہ وارفیئر جنگوں کا طریقہ بدلتا رہا ہے. جو دنیا میں اب نیا طریقہ کار ہونے جا رہا ہے فائنینشل ٹائم کے مطابق، سب سے بڑا اور سب سے ایفیکٹو، اور جو اس کو لیڈ کرے گا وہ جنگوں میں فاتح قرار پائے گا، اور وہ ہے ڈرونز. اور کون سے ڈرونز؟ سویم ڈرونز، یعنی 100 ڈرونز جا رہے ہیں، 500 ڈرونز جا رہے ہیں، ایسے بارش کی طرح ڈرونز جو وہ برس رہے ہیں. اس کو روکنے کے لیے کوئی طریقہ کار نہیں. تو یہ ماڈرن جنگیں جو ہے وہ اس طرح سے ہونے جا رہی ہیں، اور اس کا بڑا مظاہرہ ہم یوکرین کے اندر دیکھ رہے ہیں. لیکن ڈرون ٹیکنالوجی میں سب سے آگے کون ہے؟ ڈرون ٹیکنالوجی میں سب سے آگے چائنا ہے. تو یعنی کہ چائنا جو ہے وہ 64 جو اوورال کریٹیکل ٹیکنالوجیز ہیں اس میں 59 کے اندر امریکہ سے آگے جا چکا ہے. اور آج سے 20 سال پہلے چائنا صرف کچھ 4 سے 5 ٹیکنالوجیز میں آگے تھا، اور امریکہ 60 ٹیکنالوجیز میں آگے تھا. آج وہ بالکل معاملہ جو وہ ریورس ہو چکا ہے. اور سیریا کا جو فرنٹ ناظرین کسی بھی وقت کھل سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ ذرا دیکھیے، کوشیس کام ان سویدا آفٹر سیز فائر بریچ. مطلب کوشیس کام، ایک خاموشی تو ہے، ایک پوز تو ہے، لیکن کوشیس پوز ہے کہ کسی بھی وقت یہ فرنٹ کھل سکتا ہے. معاملہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہوا ہے، سب بندوقیں پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہوشیار ہیں، الرٹ ہیں کہ کہیں کوئی ڈبل گیم، اچانک کوئی حملہ، کچھ بھی، تو سیریا والا فرنٹ بھی وہیں پر ہے. ریجن میں دیکھیں جو بھی سیٹلمنٹ ہونی ہے وہ یا تو کلیکٹیولی ہوگی یا نہیں ہوگی. یہ درمیان میں الشرا اٹھ کر اسرائیل سے کوئی بات طے نہیں کر سکتا، اور وہ کر بھی لے تو وہ بات چل نہیں سکتی اگر ابراہم اکارڈ جو پورے ریجن نے طے کیے وہ نہیں چل سکتے تو الشرا کیا چلے گا. تو یہ بات، اور لیبنیز گورنمنٹ کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ اس وقت کی تفصیلات ہے، بڑی ریپڈ مزید تفصیلات آ رہی ہیں، وہ بھی اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.